अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। ऊँट की दुआएं। आज हम ऊँट की दुआएं पढ़ेंगे। एक हदीस में है कि एक ऊँट दौड़ता हुआ आया। एक ऊँट आता है और अपनी गर्दन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव में डालकर रोने लगा यहाँ तक कि रोते रोते ज़मीन तर हो गई। रो रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऊँट फरियादी बन के आया है, मेरे पास क्यों आया? इतने में एक सहाबी पीछे दौड़ता हुआ आया। या रसूल अल्लाह, ये तो गुम हो गया, मैं इसे ढूंढता फिरता हूँ। कहा, ये तेरी शिकायत कर रहा है। अर्ज़ किया, क्या शिकायत कर रहा है? फरमाया, ये यूं कह रहा है, या रसूल अल्लाह, मैं जब जवान था तो इनके काम करता था, पानी लाता था, लकड़ियाँ लाता था, मेरे ऊपर सब कुछ लादते थे, मेरे लिए मैं लेकर चलता था, मेरे ऊपर सब कुछ लादते थे और मैं लेकर चलता था। अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ तो ये मुझे ज़िबा करना चाहते हैं, आप मेरी जान बचाएं। अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, हम ज़िबा तो करना चाहते हैं। फरमाया, फिर ये मुझे दे दो। अर्ज़ किया, ये आप पर कुर्बान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ ऊँट, चला जा। ऊँट ने आवाज़ निकाली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आमीन। फिर दूसरी दफ़ा आवाज़ निकाली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आमीन। फिर तीसरी दफ़ा आवाज़ निकाली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आमीन। फिर चौथी दफ़ा जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोने लगे, चौथी दफ़ा जब आवाज़ निकाली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोने लगे। तो सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, या हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये चक्कर हमें तो समझ में नहीं आया, ये क्या चक्कर चल रहा है? फरमाया, ये मुझे दुआएं दे रहा था। इसने मुझे पहली दफ़ा कहा, अल्लाह आपके भी खौफ को दूर करे जैसे आपने मेरे खौफ को दूर किया। मैंने कहा, आमीन। इसने कहा, अल्लाह आपकी उम्मत को दुश्मन से हलाक होने से बचाए कि ये बिल्कुल हलाक ना हो जाए। मैंने कहा, आमीन। इसने कहा, अल्लाह ताला आपकी उम्मत को कतात से हलाक ना करे। मैंने कहा, आमीन। इसने कहा, अल्लाह आपकी उम्मत को हमेशा जोड़े रखे। इस पर मुझे रोना आ गया। कहा कि मेरे रब ने मुझे बताया है कि तेरी उम्मत भी इख्तलाफ होगा, तुम्हारी उम्मत में भी इख्तलाफ होगा। इस्तग़फ़ार। कुरान पर अमल क्यों ज़रूरी है? जिन्नात के नबी और आप पर अल्लाह ने किताब को इस अंदाज से उतारा कि पहले किसी नबी पर किताब ऐसे ना उतरी जैसे ये किताब उतरी। सुभान अल्लाह। सारे आलिम पर जब कुरान उतरा, आसमान के दरवाजे बंद कर दिए गए। अब कोई जिन ऊपर नहीं जा सकता, कोई शैतान ऊपर नहीं जा सकता कि अल्लाह के नबी पर कुरान उतर रहा है। सुभान अल्लाह। जैसे सदर की सवारी गुजरती है तो ट्रैफिक बंद होती है कि नहीं होती है, और वज़ीर गुजरे तो नहीं बंद होती, सदर गुजरे तो नहीं बंद होती। पहले नबी आए वज़ीरों की तरह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वज़ीरों की तरह और मोहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए बादशाहों की तरह। सारे आसमान के दरवाजे बंद, ट्रैफिक बंद। अब कोई शैतान ऊपर नहीं जा सकता। बड़े ज़बरदस्त पहरे लगा दिए गए।
وجود پر جواب پر شیطان جاتا ہے، اسے آگ کا انگارہ پکڑتا ہے، ہلاک ہوتا ہے۔ اے اپنے بڑے سرداروں کے پاس، ابلیس کے پاس آئے۔ جی حضرات، کوئی بہت بڑی بات دنیا میں ہو گئی ہے کہ ہمیں کوئی اوپر جانے نہیں دیتا، جاتے ہیں تو مار پڑتی ہے۔ اس نے کہا کہ تم چکر لگاؤ، کوئی واقعہ وجود میں آتا ہے، کوئی واقعہ وجود میں آتا ہے۔ نصیبین ایک جگہ ہے، غالباً عراق میں ہے۔ اب جماعتیں پھیل گئی ساری دنیا میں۔ نصیبین بستی کے جنات کی جماعت اڑتے اڑتے تہمے پہنچی۔ تہمے دیکھا فجر کے وقت میں حضور اکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی نماز فرض نہیں ہوئی تھی۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی ابھی نماز فرض نہیں ہوئی تھی، نفل نماز پڑھتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نیت کر کے اللہ کا قرآن پڑھ رہے ہیں جب جنات کا گزر ہوا اور قرآن سنا۔ ارے یہی ہے جس نے ہمارے آسمان کے دروازے بند کروا دیے۔ اب سارے جنات کھڑے ہو گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرآن سننے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بات کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعوت دی، سارے کے سارے جنات ایمان لے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اب جاؤ اپنی قوم کو دعوت دو کہ آخری رسول آ چکا ہے، اس کی نبوت کے بغیر تم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ چنانچہ وہی جنات جو تحقیق کرنے آئے تھے کہ کیا ہے، وہی جنات نبی کی دائمی بن کر جا رہے ہیں۔ دائی بن کے جا رہے ہیں۔ کیا صحابہ کمائی نہیں کر سکتے تھے؟ میرے بھائیوں، ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ٹکر لی ہوئی ہے۔ ابھی آپ دل سے خیال نکال دیں کہ ہمیں کوئی مادی طاقتیں نفع پہنچا سکتی ہیں۔ ہاں، مادی طاقتوں سے نفع ہوگا جب زندگی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے پر ہو جائے گی، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ ہماری زندگی ہمارے ارد گرد ہو کہ ہم مر جائیں گے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذہن بنا ہوا تھا۔ بھوکے چل رہے ہیں، بھوکے امت چل رہی ہے، بھوکی بیٹے، بھوکی بیٹی، بھوکے داماد، بھوکا صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بھوکے سارے اصحابی صف والے، بھوکے انصار، بھوکے مہاجرین، بھوکے کیا وہ کمائی نہیں کر سکتے تھے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑھ کر کون کمائی کر سکتا تھا؟ خیبر کے دروازے کو اٹھا کے پھینک دیا، کمائی نہیں کر سکتا، ایسا اجر ہے۔ بھائیو، خیبر کے دروازے کو جیسے 40 آدمی کھولتے تھے، جیسے 40 آدمی کھولتے تھے، اسے یوں پکڑا اور اٹھا کے توڑ دیا۔ وہ کمائی نہیں کر سکتے تھے، وہ بیٹوں کو روٹی نہیں کھلا سکتے تھے۔ اس وقت بھی دو بیٹوں میں صرف ایک کو روٹی نہیں کھلا سکتے۔ وہ کس بات پر قربان ہوئے ہیں؟ ہمارے لیے قربان ہو رہے ہیں کہ ہم نے کلمے کو سارے انسانوں تک پہنچانا ہے۔ 4 دن کی بھوک برداشت کر لو، کوئی بات نہیں، انشاءاللہ۔
انشاءاللہ بھوک تو برداشت کوئی یہاں کوئی پیاس نہیں برداشت کرتا، بھوک کس نے برداشت کرنی ہے، پر کوشش کرنے سے سب کچھ ہو سکتا ہے۔ اب تو وہ دن چلے گئے، اب تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں سب کچھ دیا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ کے اتنے تحفے ہیں ہمارے پاس، تو کھائیں پئیں مزے کریں اور اللہ تعالیٰ کے راستے پر چلیں۔ ایک اللہ تعالیٰ کا راستہ اپنا لیں گے تو انشاءاللہ کامیابی ہی کامیابی ہے۔ اللہ حافظ۔